बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम लॉजिक विद सलमान आबिद। हमारे तज्जियों और तबसरों को जानने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। आज हम बात करेंगे अफगानिस्तान के बहरान के हवाले से। हालिया दिनों में दो अहम रिपोर्टें जो हैं वो हमारे सामने आई हैं। एक रिपोर्ट है अक़वाम मुत्तहिदा की और उसने जिसे कहते हैं इंडिकेट किया है अफगानिस्तान की इंटरनल सिचुएशन के कॉन्टेक्स्ट में, और दूसरी रिपोर्ट आई है इंटरनेशनल रेड क्रॉस कमेटी की। और दोनों रिपोर्टें ये बता रही हैं कि इस वक्त अफगानिस्तान का बुरहान एक बड़े सीरियस नोयत का बुरहान बन चुका है, और ख़ास तौर पे जो फाइनेंशियल क्राइसिस है वो इस वक्त ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन जो है वो वहाँ पर क्रिएट कर रहा है। आप सबको पता है कि इस वक्त जो अफगान हुकूमत थी उनके कुछ अकाउंट्स थे बैरूनी दुनिया में, अमेरिका समेत, वो मंजमद हैं, यानी वो ऑपरेट नहीं कर सकते। इसी तरीके से बहुत से ह्यूमन राइट्स इदारे या इंटरनेशनल इदारे जो इंसानी हकूक़ की बुनियाद के ऊपर और ह्यूमन सिक्योरिटी की बुनियाद के ऊपर, फूड सिक्योरिटी की बुनियाद के ऊपर आज की अफगान हुकूमत जो तालिबान की हुकूमत है उसको सपोर्ट करना चाहते हैं, लेकिन फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन का जो इस वक्त स्मूथ ना होना, फंक्शनिंग ना होना, ट्रांसपेरेंट ना होना और बंद होना, उसकी वजह से भी बहुत से मालियाती इदारों को प्रॉब्लम का सामना करना पड़ रहा है। असल में देखिए, अफगान तालिबान की जब हुकूमत बनी तो पहले कहा गया इंटरनेशनल दुनिया की तरफ से कि हम अफगान हुकूमत को कबूल करेंगे चंद शराइत की बुनियाद के ऊपर। उसमें 4 बड़ी शराइतें सामने आई थी। पहली शर्त तो ये आई थी कि अफगान तालिबान जो है वो एक इंक्लूसिव गवर्नमेंट बनाएंगे। इंक्लूसिव गवर्नमेंट से मुराद ये थी कि ऐसी हुकूमत जिसमें तमाम फरीकैन शामिल हों, और तालिबान ने भी ये मुस्बत इशारे दिए थे कि आगे जाकर हम एक इंक्लूसिव गवर्नमेंट का मॉडल इख्तियार कर सकते हैं। दूसरा बड़ा जो उनका पॉइंट था वो था ह्यूमन राइट्स की वायलेशन का ना होना, यानी इंसानी हकूक़ जो है उनकी पासदारी की जाए और जो भी तालिबान के सियासी मुखालिफिन हैं उनको सियासी इंतकाम का निशाना ना बनाया जाए। और तीसरा था औरतों की आज़ादी के हवाले से, उनकी नकलो हमल के हवाले से, उनकी मोबिलिटी के हवाले से, कि औरतों के लिए वहाँ एक ऐसा इनेबलिंग इन्वायरमेंट क्रिएट किया जाए जो उनके लिए काबिल कबूल हो। और चौथा जो नुक्ता था कि तालिबान जो है वो आइसोलेशन में जाने की बजाय जो दुनिया है उसके साथ खुद को इंगेज करें और जो दुनिया के कंसर्न्स हैं उनको एड्रेस करने की कोशिश करें। अब 3 चीज़ें तो हमें लगता है कि कुछ चीज़ें आगे बढ़ी हैं। ह्यूमन राइट्स की सिचुएशन भी वहाँ इतनी बुरी नहीं है, और साथ साथ औरतों के बहुत से मामलात में आज़ादियाँ भी मिली हैं, और एक सिचुएशन इन्वायरमेंट जो है वो खुला है। लेकिन जो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम आ रहा है वो है फाइनेंशियल प्रॉब्लम, और उसके नतीजे में वहाँ भूख बढ़ रही है, खुराक की कमी का मसला है, औरतें और बच्चे सबसे ज़्यादा मुतासिर हो रहे हैं। और ये खबरें भी आई हैं कि बहुत से बच्चे जो है वो मौत का शिकार हुए हैं। इसके ऊपर ये जो मैंने बताया कि इंटरनेशनल कमेटी जो है उसने और अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट ने इंडिकेट किया है कि अगर फौरी तौर पर आलमी कुव्वतों ने अफगानिस्तान के मसले पर तवज्जो ना दी और उनके जो अकाउंट्स हैं जो मंजमद किए हुए हैं उसको बहाल ना किया, और ये जो मालियाती इदारे इंसानी हकूक़ की बुनियाद पर अफगान अवाम की मदद करना चाहते हैं उनके लिए कोई रास्ता इख्तियार ना किया, तो ये मुल्क एक नई खाना जंगी का शिकार हो सकता है और एक कई नए तरह के इंसानी अलमिये वहाँ से जन्म ले सकते हैं। और अब आप देखिए कि इस वक्त जो सरकारी मुलाजमीन है अफगानिस्तान के अंदर उनको तनख्वाहें देने तक के भी पैसे नहीं हैं, और सारा मामला जो है वो डॉलर के ऊपर चल रहा है, और वो डॉलर जिस तरह से आ रहा है वो एक अलग सवाल है। इस पूरी सिचुएशन में कि जो लड़ाई इस वक्त आलमी कुव्वतों के दरमियान अफगानिस्तान के दरमियान है, इसकी सज़ा भी बराह रास्त इस वक्त अफगान अवाम को मिल रही है, और अफगान अवाम परेशान है कि किस तरीके से ये सिस्टम चलेगा। और तालिबान भी इस बात पे अब थोड़ा से परेशान नज़र आते हैं कि हम तो दुनिया के साथ अपने आप को जोड़ रहे हैं और जितने हम पर उन्होंने शराइत की हम उसको पूरा करने की कोशिश कर रहे हैं, और क्या करें ताकि दुनिया हमें कबूल कर ले। अब उसमें जो बुनियादी नुक्ता जो मैं समझता हूँ वो इंक्लूसिव गवर्नमेंट का है, जिसके ऊपर यकीनी तौर पे अफगान हुकूमत को पेशरफ्त करनी होगी और दुनिया को बताना होगा कि ये सिर्फ तालिबान की हुकूमत नहीं, कि तालिबान के साथ साथ हमने इंक्लूसिव दीगर फ्रीकैन उज़्बेक ताजिक जो है उनको भी शामिल किया है। अब एक और सवाल ये है कि अमेरिका बुनियादी तौर पे अफगानिस्तान को स्टेबलाइज करना चाहता है या डिस्टेबलाइज करना चाहता है। अगर डिस्टेबलाइज करना चाहता है तो फिर वहाँ जो कुछ हो रहा है वो उसके हक में, और अगर वो उसको स्टेबल करना चाहता है तो ये याद रखिए कि उसके लिए फिर आपके एक्शन जो है वो नहीं होने चाहिए जो इस वक्त वहाँ हो रहा है। आपको पूरे भरपूर तरीके से अफगान हुकूमत के साथ खड़ा होना होगा,
افغان عوام کے ساتھ کھڑا ہونا ہوگا اور ریجنل پولیٹیکل فورسز جو ہے ان کے ساتھ کھڑا ہونا ہوگا اور پاکستان کے ساتھ کھڑا ہونا ہوگا۔ اب پرابلم یہ ہے کہ جو ڈیفیسٹ آ گیا اس وقت امریکہ کے اور طالبان کے درمیان اور امریکہ اور پاکستان کے درمیان، یہ بھی ایک بڑا امپیکٹ کریٹ ہو رہا ہے وہاں پر، جو سچویشن کو ورسٹ کر رہا ہے۔ اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ زیادہ بہتر ہے کہ امریکہ اپنی پالیسی کو ریوزٹ کرے۔ یہ ٹھیک ہے کہ امریکہ کے اندر ایک پرسپشن بلڈ ہو گیا ہے کہ افغانستان میں ہماری پالیسی ناکام ہوئی ہے، ہندوستان کے اندر اور عالمی دنیا میں یہ پرسپشن بلڈ ہوا ہے کہ جی ہندوستان کی پالیسی جو ہے افغانستان کے تناظر میں وہ ناکام ہوئی ہے، اور اس کی ایک فرسٹریشن ہم انڈیا کے اندر دیکھ بھی رہے ہیں۔ اسی لیے لگتا یہ ہے کہ جیسے انڈیا اور امریکہ مل کے افغانستان کو ڈی سٹیبلائز کرنا چاہتے ہیں اور طالبان کو ایک مشکل میں ڈالنا چاہتے ہیں، پاکستان کو مشکل میں ڈالنا چاہتے ہیں۔ پاکستان کا کنسرن اس لیے زیادہ ویلڈ ہے کہ پاکستان یہ سمجھتا ہے کہ اگر افغانستان کے اندر ایک بڑا فائنینشیل بحران آتا ہے تو اس کا براہ راست امپیکٹ جو ہے وہ پاکستان پہ پڑے گا، ریجنل پولیٹکس پہ پڑے گا۔ پہلے ہی پاکستان دنیا کا وہ بڑا ملک ہے جو 35 سے 40 لاکھ افغان مہاجرین کو یہاں پر اپنے پاس رکھا ہوا ہے، اور اس سے زیادہ ہماری شاید گنجائش بھی نہیں ہے۔ اس لیے ہمیں خطرہ ہے کہ اگر وہاں کوئی خانہ جنگی یا جو انسانی المیہ جنم لیں گے تو پھر اس کا سارا پریشر بھی پاکستان کو دیکھنا پڑے گا۔ اور پھر پاکستان کا دوسرا بڑا کنسرن یہ ہے کہ ہندوستان جو ہے وہ افغانستان کو ڈی سٹیبلائز کرنا چاہتا ہے۔ تو یہ جو ریجنل فورسز ہیں اس کے کانٹیکس میں بھی پاکستان کے کنسرنز زیادہ ہیں۔ اب اس میں خاص طور پہ یہ جو چائنا ہے، رشیا ہے، ترکی ہے، پاکستان ہے، ایران ہے، یہ جو بلاک ہے یہ تو کم از کم پہل کریں، کچھ بنیادی شرائط کے ساتھ افغان حکومت کو تسلیم کریں، کیونکہ دیکھیں نا پیسہ اس صورت میں آئے گا جب بین الاقوامی سطح پہ طالبان کی حکومت کو ریکگنائز کیا جائے گا۔ اگر آپ نے اس کو ریکگنائز نہیں کرنا تو وہ تو صرف بھکاری کے طور پہ رہیں گے، پھر آپ کی امداد کے اوپر رہیں گے، آپ کی مدد چاہیں گے، آپ سے کہیں گے کہ یہاں انسانی المیہ جنم لے رہے ہیں، آپ ہماری مدد کریں انسانی بنیادوں پر۔ لیکن اگر انہیں کھڑا ہونا ہے افغانستان کی اکانومی نے، افغان عوام نے، افغانستان کی ریاست نے، تو پھر دنیا کو بھی ان کو اپنے ساتھ جوڑنا ہوگا۔ اور یہ میں آپ کو بتاؤں، دنیا کو ایک بات باور کرنی ہوگی کہ اگر آپ کوئی ڈکٹیشن کی بنیاد پہ، کسی جادوئی چھڑی کی بنیاد پہ، کوئی ٹچ بٹن کے کانٹیکس میں چاہتے ہیں آج ہم یہ فیصلہ کریں اور کل افغان حکومت تسلیم کر لے گی، ایسا نہیں ہوگا۔ یہ ایک پروسیس ہے۔ آپ افغان حکومت، طالبان حکومت کو انگیج کریں، ان کو ڈس انگیج نہ کریں، کیونکہ خدشہ کیا ہے، اگر آپ وہاں پر افغانستان میں افغان طالبان ناکام ہوتے ہیں تو پھر ایک نیا بڑا خطرہ جو اس وقت عالمی دنیا میں دہشت گردی کے تناظر میں پیدا ہوا ہے وہ ہے داعش کا پھیلاؤ۔ اور افغانستان میں داعش کیسے پھیل رہی ہے وہ خود ایک بڑا سیریس سوال ہے۔ کون ان کو سپورٹ کرتا ہے، کون ان کے لاجسٹک دے رہا ہے، کون ان کو فائنانس کر رہا ہے، کون اس کو وہاں پر لے کے آیا، کیا ایجنڈا ہے اس ریجن کے بارے میں۔ تو اگر آپ نے داعش کو پروموٹ کرنا ہے، دہشت گردی کو پروموٹ کرنا ہے، وہاں خون ریزی کو پیدا کرنا ہے، اس پورے ریجن کو ڈیسٹیبلائز کرنا ہے، تو پھر امریکہ سے ہمیں کیا توقع رکھنی چاہیے۔ لیکن اگر امریکہ اس افغانستان کو سٹیبل کرنا چاہتا ہے تو پھر اسے اپنے اس پالیسی پر ریویو کرنا چاہیے، اپنی پالیسی کو ریسٹرکچر کرنا چاہیے، اور افغانستان کے اندر وہ اس طرح کا رول پلے کرے کہ دنیا کو لگے کہ امریکہ انگیج ہے، افغانستان کی تعمیر نو چاہتا ہے، افغانستان کو کی ریکنسٹرکشن چاہتا ہے، کیونکہ یہ بہت امپورٹنٹ ہے افغانستان کا سٹیبل ہونا۔ مسئلہ صرف طالبان کا نہیں ہے، افغانستان سٹیبل ہوگا پھر جا کے کوئی انتخابات بھی ہو جائیں گے، پھر جس نے بھی آنا ہے وہ بھی آ جائے گا۔ لیکن لگتا یہ ہے کہ ہم اس وقت شاید ایک ایسی بند گلی میں داخل ہوتے جا رہے ہیں، بار بار یقین دہانیاں، بار بار دہائیاں، بار بار عالمی قوتوں کی طرف ہم رجوع کر رہے ہیں اور ان کو یہ باور کروا رہے ہیں کہ خدا را افغانستان کو اس نازک موقع پہ تنہا نہ چھوڑا جائے، کیونکہ مسئلہ صرف طالبان کو نہیں بلکہ آپ پوری افغان عوام جو ہے وہ اس پورے کرائسس کا شکار ہے۔ تو اب سوال بنیادی طور پر یہ جو سوال میں اٹھا رہا ہوں، یہ اس کا جواب جو ہے وہ آج عالمی قوتوں کی کورٹ میں ہے۔ عالمی قوتوں نے یہ طے کرنا ہے، امریکہ نے یہ طے کرنا ہے کہ کیا وہ افغان حکومت یا افغان طالبان کی حکومت کو ریکگنائز کر کے آگے بڑھنا چاہتے ہیں، اور اگر وہ یہ چاہتے ہیں کہ انکلوسیو گورنمنٹ بھی ہو تو یہ پھر ڈائریکٹ بات کی جائے۔ اور یہ ہمیں پتہ چلا ہے کہ اگلے ہفتے جو ہے وہ امریکہ کے اور افغان طالبان کے دوحہ کے اندر ایک مذاکرات کا راؤنڈ شروع ہو رہا ہے۔ بہت سے لوگوں کو توقع ہے کہ شاید یہاں سے کچھ مثبت نتائج مل سکیں، امریکہ اپنی پالیسی میں کوئی نرمی لا سکے۔ اگر ایسا ہوگا تو یہ بہت اچھی پیش رفت ہوگی، لیکن اگر یہ ڈیڈ لاک برقرار رہتا ہے تو پھر آنے والے دنوں میں ہم افغانستان کے بحران کے اندر اور زیادہ شدت دیکھیں گے، اور اس کا نتیجہ جو ہے وہ ایک نئے بڑے انتشار کی صورت میں سامنے آ سکتا ہے۔